अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला अपने फ़ैसलों को नाफिज करने की कुदरत रखता है। तकलीफ़ और खैर ये सब अल्लाह की तरफ से है ना। वो तो इज़्ज़ो मन तशाओ वो तो ज़िल्लो मन तशाओ। बस मैं यहाँ बैठी हुई थी तो मैं सोच रही थी कि बस ये साल भी ख़त्म हो रहा है और ये साल जो है ना बहुत कुछ लेके आया मेरी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगियों में भी लाया होगा, है ना। तो मैंने कहा कि ऐसे ही बैठे बैठे कि थोड़ी सी बातें इस बारे में भी कर लूँ। मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मैं इस तरह आपके साथ बात किया करूँगी, मैं इस तरह बैठ के अपने दिल की बातें करूँगी, आप सुनेंगे और आप लोग इतना प्यार देंगे। यकीन करें, मैं तो एक घर में बैठी हुई खातून जो बस घर को ही देख रही थी, सारी उम्र अपने बच्चों को और अपने घर को देखती रही, उनको अपने अपनी जगहों पे ठिकाने लगाया और फिर ये काम शुरू कर दिया। बस दिल की बातें थी जो दिल करता था कि मैं आपके साथ शेयर करूं और शेयरिंग करते करते आप लोगों ने मुझे कहां से कहां तक पहुंचा दिया। मैंने कोशिश की कि मैं आपको बस अपने दिल की बातें करूं, अपने तजुर्बात शेयर करूं, आपको बताऊं कि मेरी ज़िंदगी में क्या क्या कुछ है, क्या कुछ चल रहा है। और अगर कोई अच्छी बात मेरी लगी है तो मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। मैं आपसे सीख रही हूँ, आप मुझसे सीख रहे हैं। ये टू वे थ्योरी है ना। एक दूसरे से सीखते हैं, बच्चों से भी सीखते हैं हम। बच्चे बड़ा कुछ सिखाते हैं हमें ज़िंदगी में, अच्छी बात बताते हैं। तो जहाँ से भी कोई अच्छी बात हमें मिलती है हमें ले लेना चाहिए, है ना। तो बहुत लोग चले गए हमारी ज़िंदगी से इस साल, बड़े रिश्तेदार करीबी चले गए और बहुत ही प्यारा एक बच्चा जो मेरे दामाद का भाई था और जवान था, वो अचानक कार्डियक अरेस्ट से चला गया। तो ज़िंदगी है, ज़िंदगी में इंसान तो कुछ नहीं कर सकता रब की रज़ा के आगे। बस आज मुझे यही सोचें आ रही थी। मैं इस वक्त बैठी हुई हूँ, बेटी ने जाना है उम्रे पे, उसे अल्लाह हाफिज़ करके आई हूँ। अब्दुल्ला अपने सरगोदा में अपना काम कर रहा है। जो बड़ी बेटी है वो ऑस्ट्रेलिया से अमेरिका गई हुई है क्योंकि उसका बहुत ही प्यारा देवर फौत हो गया। 2 बच्चे हैं उसके, 14 साल के, 12 साल के। और अचानक ये ज़िंदगी ऐसी ही है, हम लोग क्या कुछ सोचते रहते हैं, कुछ मालूम नहीं हम अगले साल हैं कि नहीं हैं, हम अगले लम्हे भी हैं कि नहीं हैं, कुछ पता नहीं होता ना। लेकिन इंसान जो है ना वो बड़ा ही नाशुक्रा और बेसब्रा भी है और एक दूसरे के साथ अजीब व गरीब किस्म के बर्ताव करते हैं। बस मुझे यही जहन में आ रहा था कि अभी शहाब के, मेरे दामाद के वालिद फौत हुए थे, ज़्यादा अरसा नहीं हुआ और उसकी माँ अब अकेली रहती है, पेशावर में शिफ्ट हो गई नौशहरा से, वहाँ पर रहती हैं। और ये अचानक सदमा, कभी सोचा भी नहीं होगा, इंसान ने कहाँ सोचा होता है, हम लोगों ने कहाँ सोचा होता है कि आगे हमारे साथ क्या होने वाला है। और पता भी नहीं होता, ज़िंदगी का तो पता नहीं होता कि क्या होना है और क्या नहीं होना। तो ज़िंदगी है, ज़िंदगी में ये सब कुछ चलता रहता है और ज़िंदगी जो है रवां दवां है। यहाँ भी मैं बैठी हुई हूँ, ज़िंदगी रवां दवां है। इधर घास काट रहे हैं, इधर कुछ ना कुछ हो रहा है, सारे अपने अपने काम कर रहे हैं और मैं भी अपना काम कर रही हूँ। मेरा काम क्या है? मेरा काम तो ये है कि बस मैं आपसे बात कर रही हूँ। जिसके माँ बाप हैं, जिसके बच्चे हैं, प्यार मोहब्बत दे दें, किसी का कोई पता नहीं। ये जो दूर चले जाते हैं ना, मेरे बेटे ने कहा कि मामा तकलीफ़ होती है जब ऐसे कोई ख़बर सुनते हैं, तो ज़ाहिर है तकलीफ़ तो होती है, दिल पे जाके लगती है। और जब कोई करीबी हो और कोई बहुत प्यारा हो और इस तरह अचानक चला जाए, अचानक बीमारियां निकल आती हैं, अचानक जो है ना बस कुछ ना कुछ हो जाता है, इंसान ऐसे दुनिया से गायब हो जाता है, बिल्कुल एकदम से सफ़े हस्ती से मिट जाता है। और पता नहीं अभी क्या क्या कुछ हो रहा है हमारे मुसलमानों के साथ। फ़लस्तीन जो है वो दिमाग में घूमता रहता है, रात को सोती हूँ, सुबह उठती हूँ तो बस दिल को सुकून नहीं है। तो सुकून नमाज में है, सुकून कुरान में है। कोशिश करें, पढ़ें। अल्लाह की अल्लाह ही जाने। कई दफ़ा इंसान सोचता है कि ऐसे क्यों हो रहा है, पर अल्लाह को पता है ना। अभी जैसे बात हो रही थी कि मैं इनको कह रही थी कि बड़े खुशकिस्मत हो आप लोग, सारे जा रहे हो उम्रे पे, ये आप अल्लाह ताला के मेहमान हो, वो मेज़बान है, उसने बुलाया है।
تو کہنے لگے کہ دیکھیں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سعودی عرب میں رہتے ہوئے بھی جو ہیں سستی کرتے ہیں یا کیا کرتے ہیں کہ وہ عمرہ اور حج نہیں کر پاتے. میرے سامنے بھی ایسے بہت سے لوگ گزرے ہیں کہ وہاں پر رہتے ہوئے کئی سال انہوں نے حج اور عمرہ نہیں کیا. تو خرم اور ادا کہہ رہے تھے کہ ان کی اپنی سستی ہے, کیوں نہیں وہ گئے, انہوں نے کیوں نہیں کیا. تو میں اور اس کی ساس یہ کہہ رہے تھے اسے کہ دیکھو یہ بھی اللہ کا بلاوا ہے. وہاں رہتے ہوئے سستی آئی تو وہ بھی اللہ کی طرف سے آئی. اللہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ حج اور عمرہ کرے, کوئی وجہ ہوگی بھئی, اب اللہ کی تو اللہ ہی جانتا ہے نا, لیکن نہیں ہوا ان کا حج اور عمرہ. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اچانک وہ فیصلہ کرتے ہیں, ان کے ویزے بھی لگ جاتے ہیں, ان کو ٹکٹ بھی مل جاتے ہیں, اور وہ ایک دن میں چلے جاتے ہیں, عمرہ کر لیتے ہیں. میری ہمسائی کے ساتھ یہی ہوا تھا, مجھے اس نے اس دن بتایا. اس دفعہ 27 رمضان کو کہتی ہے میرا دل کر گیا کہ ہم عمرہ کریں, اور ایک دن درمیان میں رہ گیا تھا. کہتی ہے کہ ہم نے دے دیا, میرا دل کیا, میں نے اپنے میاں سے کہا, اور ایک دن میں ان کا سارا کچھ ہو گیا, اور وہ چلے گئے, اور 27 رمضان کو وہاں پہنچ گئے اور وہاں عمرہ کر لیا. اس سال کی بات ہے. تو یہ تو اللہ کا بلاوا ہے, آپ کے دل میں ڈالتا ہے اللہ تعالیٰ. کوئی بھی اچھی بات, کوئی بھی چیز, کہیں جانا, یہ سب اللہ کے بلاوے کے بغیر تو ممکن نہیں ہے کوئی بھی کام. تو یہ بھی اللہ کے بلاوے ہیں جو چلے گئے ہمارے خاندان سے, ہمارے جاننے والے یا اور ہمارے پیارے مسلمان بچے, عورتیں, آدمی, اللہ ہی جانے. لیکن بس ہمیں اس سے سبق ضرور لینا ہے ہر چیز سے, ہے نا, اور اپنے اعمال اچھے رکھنے ہیں اور اپنے کام اچھے رکھنے ہیں. پتہ تو کچھ بھی نہیں ہے ہم نے اس سال کیا کھویا کیا پایا. فوراً انسان مر جاتا ہے تو اپنے اوپر نظر رکھیے, اگر کسی کا قرض لیا ہے تو واپس کر دیجئے. اول تو قرض لے ہی نہ, قرض لینا اور پھر اس کے بعد واپس کرنا پھر مشکل ہو جاتا ہے. اور اگر انسان چلا جائے اس دنیا سے تو پھر بڑا برا حساب ہونا ہے اگر آپ نے کسی کا جو ہے نا قرض لیا ہو. انسان چلا جاتا ہے, کئی دفعہ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ میت پڑی ہوتی ہے, ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کسی کا جو اس نے قرض تو نہیں لیا ہوا, لیکن لوگ بتاتے نہیں ہیں اور لیا ہوا ہوتا ہے. تو اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے؟ تو یہ بہت بڑا ظلم ہے اپنے ساتھ. تو قرض نہ لیں بالکل بھی, اور اس سال عہد کریں کہ نماز پڑھنی ہے, اپنے اعمال درست کرنے ہیں. اگر کسی کے ساتھ بدتمیزیاں کی ہوئی ہیں, دل خراب کیا ہوا ہے تو ٹھیک کر لیں. زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے, زندگی جو ہے نا یوں پلک جھپکتے غائب ہو جاتا ہے انسان اس دنیا سے, اس زندگی سے. تو جتنی اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس سال میں سوچیں کہ آپ نے کیا اچھا کام کیا اور کیا کھویا اور کیا پایا. ہر کسی نے کچھ کھویا بھی ہے اور کچھ پایا بھی ہے. جیسے میں نے آپ لوگوں کو پایا ہے, میں آپ سے بات کرتی ہوں, میرے دل کو سکون مل جاتا ہے. اس وقت میں کافی اداس اور ایموشنل بھی ہوئی ہوں. بیٹی نے جانا ہے, بیٹی مجھے کہتی تھی کہ خوشی خوشی الوداع مجھے کہیں, لیکن یہ جو ٹائم ہوتا ہے نا ہمیشہ اداسی کا ہوتا ہے. خوشی سے جائے, اللہ کرے عمرہ کرے, اور مجھے بہت خوشی ہے اور مجھے ایسی فیلنگ ہو رہی ہے جیسے کہ وہ میں جا رہی ہوں عمرے پہ, لیکن پھر بھی اداسی ہو جاتی ہے. تو مجھے آپ لوگ ملے ہیں, جب بھی مجھے کوئی ایسا اداسی ہوتی ہے تو میں پھر آپ لوگوں سے بات کر لیتی ہوں, اور یہ بات کرنا میرے دل کو بہت ہی سکون پہنچاتا ہے. تو آپ لوگ بھی اسی طرح بات کر لیا کریں, اپنے دل کو سکون دے دیا کریں, اور یہاں پر مجھے بھی کمنٹ کر دیا کریں. دیکھتے رہیں, آپ لوگ دیکھتے ہیں, اچھے پیارے کمنٹ کرتے ہیں تو میرا دل خوش ہو جاتا ہے. اور میرے بچے اس بات سے بہت خوش ہیں کہ میں یہ کام کر رہی ہوں, میرا دل لگا ہوا ہے, اور میں کوئی کام کا کام کر رہی ہوں. ہاں ماما ہم بہت خوش ہیں, ماما بہت اچھی بات ہے, ماما آپ نے یہ اچھا دوپٹہ پہنا ہے, ماما آپ نے یہ اچھے کپڑے پہنے ہیں, اچھی لگ رہی ہیں آپ. ماما نے کیا اچھا لگنا ہے اور کیا نہیں لگنا, ماما تو بس آ جاتی ہیں, بات کرتی ہیں, کیونکہ جو ماما کے دل میں ہوتی ہے وہ دل کی بات کرنا چاہتی ہے. تو بس باتیں ایک دوسرے کے ساتھ کرتے رہنا چاہیے اور ایک دوسرے کو خوش کرتے رہنا چاہیے. زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے, یہ سال بھی ختم ہونے کو آیا, دسمبر آ گیا. بس اسی طرح زندگی چلتی رہے گی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دے, اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے. بس دل کر رہا تھا کہ میں یہ بات ضرور کروں. اور باقی اپنے صدقے زکوٰۃ صدقہ ضرور دیں, اس سے نہ برائیاں جو ہے نا آپ کی ختم ہوتی ہیں, بلائیں ٹلتی ہیں. تو بس اچھے کام کریں, کوشش کریں کہ دوسروں کو بھی بتائیں, اور اگر کوئی غلط کام ہو گیا ہے تو اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیں, کیونکہ غلط کام تو بہت ہو رہے ہیں ہمارے ارد گرد, بہت بہت زیادہ غلط کام ہو رہے ہیں. اور دل بڑا تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے جب میں دیکھتی ہوں کہ بہت ہی عجیب
زندگی میں لوگ کر رہے ہیں، اور بس اللہ تعالیٰ سب کو آسانیاں دے اور سب کے لیے اچھا ہی کرے۔ تو آپ کے لیے بہت سی دعائیں، دعاؤں میں آپ نے یاد رکھنا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہ سب کے لیے آسانیاں کرے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔